एपिसोड 4 की स्टार्टिंग 3 कजन से होती है। फायजा फाखर को बोलती है कि तुम तो वहां से ऐसे गायब हो गए जैसे गधे के सर से सींग। एनी उन लोगों को बोलती है कि तुम लोगों ने कुछ सुना? कुछ भी नहीं सुना यार, ये कैसे हो सकता है। और एनी बोलती है हमें कोई ना कोई रास्ता तो निकालना ही पड़ेगा। एंड फायजा उसे बोलती कि मेरे पास एक आइडिया है, क्यों ना तुम अम्मी से ही जाकर पूछ लो। एंड एनी बोलती है तो तुम्हें क्या लगता है क्या मैंने कोशिश नहीं की होगी? वो मुझे कुछ भी नहीं बताएंगे। अगले सीन में हमें हमारा माशूक फिर से दिखाया जाता है, हमजा, जो कि एनी को ताड़ रहा होता है। फिर उसकी कजन आती है कि मैंने तुम्हें कितनी आवाजें दी, क्या तुमने मेरी आवाज नहीं सुनी? और उसे कहती क्या हो रहा है यहाँ पर? एंड ही इज लाइक क्या? वो बोलती है कि तुम एनी को फिर से ताड़ रहे हो। और हमजा कहता है यार मुझे एनी बहुत पसंद है। और उसकी कजन उससे कहती है कि अगर तुम्हारे अब्बा को इस बारे में पता चल गया ना तो मैं लाहौर भेज देंगे वापस। सो ये सब करने से पहले ना एक बार सोच जरूर लेना कि तुम यहाँ पढ़ाई के लिए आए हो, ये सब करने के लिए नहीं आए हो। और चलो जल्दी से नीचे आओ, तुम्हारे सर आए हैं। तो गुस्से से नीचे चला जाता है। फाखर उससे कहती है कि मोहतरमा अभी तक नाराज है। एंड शी इज लाइक फाखर तुम्हें पता है ना मैं तुम्हारे बारे में कितनी पॉजिटिव हूँ। और वो कहता है यार मैंने कुछ जानबूझकर थोड़ी ना किया है। तो उसे बोलता है कि आई लव यू का जवाब तुम मुझे कब दोगी? एंड शी इज लाइक आई लाइक यू। और उसे कहता है कि आई लाइक यू एज अ डॉग, एज अ फ्लावर, एज अ क्या। फिर उसे कहती है कि आई लव यू टू। और जो फखर की खुशी होती है ना वो इस सीन में दिखाई गई है, बहुत दिल कूट कूट करना चाहे वो। फिर जब फाखर मोहतरम कूद ही रहे होते तो उनकी मामा जाती है कि क्या बात है फाखर, क्या हुआ? यानी कुछ भी नहीं। तो उसकी मामा कहती किसका फोन था, मुझे सच सच बता। उसकी अम्मी बोलती है हाँ बैठो और मुझे बताओ कि ये कौन था। और वो उसे कहता है मेरे स्कूल में एक लड़की है आमना, मुझे बहुत पसंद है, वो बहुत अच्छी लड़की है। और फिर समीना 5 मिनट तो सिर्फ डिप्रेशन में ही चली जाती कि इस बेचारी की तो शादी हो रही है, इसने तो यहाँ पर लड़की भी ढूंढ ली। तो उसे कहती है कि इस उम्र में ना पढ़ाई करो, इन सब चीज़ों में मत पढ़ो। और फाखर कहता है मैंने कौन सी नई चीज़ कर ली जो आपको इतना यानी गुस्सा आ गया? तो उसकी अम्मी उसे बोलती है मैं अब तुम्हें कैसे समझाऊं? एंड फाखर इज लाइक क्या समझाओ? फिर वो उठ जाते हैं। एंड जस्ट आज वो कमरे से बाहर भी नहीं गई होती है, फाखर फिर से अपना फोन उठाकर आमना को फोन करता है। फायजा और ये दोनों तो पढ़ ही रहे होते हैं कि उनकी अम्मी आ जाती है और वो कहती है फायजा आप 1 मिनट कमरे से बाहर निकलेंगी, मुझे आपकी बहन से कुछ बात करनी है। एंड फायजा इज लाइक अम्मी बस 10 मिनट रह गया, बस 10 मिनट रुक जाए। एंड शी इज लाइक नहीं मेरा बच्चा, मुझे एनी से बात करनी है, आपको एक बार बाहर जाना पड़ेगा। और वो चली जाती है। एनी हमें आपसे कुछ कहना है। तो उससे कहती कि आप जैसा हीरा बच्चा अल्लाह नसीब वालों को देता है। फिर एनी घबरा जाती है कि अम्मा हमारा दिल बैठा जा रहा है, अब बताएं ना क्या बात हो रही है। आयशा उसे कहती है जो बात मैं तुम्हें बताने वाली हूँ तुम्हें बहुत तहम्मुल से सुननी है। और अगले सीन में फाखर फोन कर रहा होता है और फिर हमें आमना का कमरा दिखाया जाता है। जो इसकी अम्मी है ना वो एंटर करती है और आमना को आवाज दे रही होती है। आमना इस लाइक मैं बाथरूम में हूँ, बाहर आ जाऊंगी। तो फिर इसकी जो अम्मी होती है वो उनके फ़ोन में फाखर के टेक्स्ट वगैरह सब देख लेती है। तो जब आमना बाहर आती तो उसे कहती क्या हुआ अम्मी? और उसे कहती कि आ जाओ खाना खाने। फिर हमें एनी को दिखाया जाता है और वो कहती ऐसी कौन सी बात है जो आप हमसे शेयर नहीं कर पा रही? आयशा उसे कहती कि गुड़िया आपको पता है ना कि बड़ी अब्बू की तबीयत ठीक नहीं है और उनके बहुत एहसानात भी हैं हम पर, आज हम जो भी है उन्हीं की वजह से है। और फिर आयशा कहती कि आपके बड़े अब्बू चाहते हैं कि आपके और फाखर की शादी हो जाए। और एनी का रिएक्शन देखने वाला होता है। तो एनी गुस्से में अपना हाथ छुड़ा देती और पीछे हो जाती और अपनी अम्मी को कहती कि अम्मी ये आप क्या कह रही है? आयशा कहती है फैसला मेरा नहीं है, घर में सब लोगों का फैसला ये है कि भाई साहब चाहते हैं कि वो फाखर की खुशियाँ देखे। और एनी कह रही है मैं तो नहीं कह रही कि वो फाखर की खुशियाँ ना देखे, उन खुशियों में मैं क्यों हूँ? हमारी उम्र ही क्या है जो हमारी शादी हो रही है? आयशा इज लाइक हमने बहुत कोशिश की है गुड़िया, आपकी कसम। एनी उसे कहती कि हम कोई शोपीस है जो किसी को पसंद आ गया और आपने उन्हें हमें दे दिया, थोड़ा सा एहसास कर देते हमारे लिए, हमसे एक बात पूछ लेते, हम ज्यादा से ज्यादा क्या ही बोल देते। एनी उसे कहती है अगर सब यही चाहते हैं तो मुझे बताया आप क्या चाहती हैं? तो आयशा भी सर हिलाती है और एनी तो मतलब
اسے تو جھٹکا لگ جاتا ہے بہت بڑا والا. اینی از لائک اب سن لے, میں شادی کبھی نہیں کروں گی. اور اینی باہر بھاگتے ہوئے باہر چلی جاتی ہے اور عائشہ اس کے پیچھے پیچھے چلی جاتی ہے. اور وہ باہر لان میں آ ہی رہی ہوتی ہے کہ فاخر سے کہتا ہے کہ کہاں جا رہی ہو. اینی سے کہتی ہے کہ تم سے مطلب تم اپنے کام سے کام رکھو. فاخر سے کہتا ہے کہ پاگل کتے نے کاٹا ہے کیا ہوا. اینی از لائک بھاڑ میں جا تم, اور آئندہ میرے منہ مت لگنا. اگلے سین میں سمینہ آتی ہے تو عائشہ بھاگتی بھاگتی آ جاتی ہے کہ سمینہ خدا کے واسطے مجھ سے تو ناراض مت ہو, میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں تھا, آپ کے علاوہ میرا اس گھر میں ہے ہی کون. اور سمینہ کہتی ہے ہاں میں ایک ہی ہوں اور اسے بھی تم نے دھوکہ دے دیا. پھر عائشہ اسے منانے کی بہت کوشش کرتی ہے. سمینہ اسے کہتی تم نے جو کرنا تھا نا تم نے کر لیا, بٹ میں وہ کبھی بھولوں گی نہیں. اور وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں. اور اگلے سین میں سمینہ آتی ہے اور اپنے ہسبینڈ کو بولتی کہ مجھے آپ سے کوئی بات کرنی ہے. اینڈ ہی از لائک بولو. وہ کہتی ہے کہ فخر کسی اور کو پسند کرتا, اور وہ کہتا ہے کہ کیا بکواس کر رہی ہو. اینڈ ہی از لائک کیا نئے بہانے ڈھونڈ رہی ہو. وہ کہتی کہ میں بہانے نہیں ڈھونڈ رہی ہوں, سچ کہہ رہی ہوں. اینڈ ہی از لائک عشق لڑانے جاتا ہے یا پڑھائی کرنے. اینڈ شی از لائک واہ, شادی کرنے کی اور بچہ پیدا کرنے کی عمر ہے. اور ظہیر اسے کہتا ہے چاہے فخر کتنی بھی لڑکیوں کو پسند کر لے بٹ اس کی شادی تو اینی سے ہو کر رہی. اور اسے کہتی ہے کہ اس کی عمر اتنی نہیں ہے کہ آپ اتنا بڑی ذمہ داری اس کے کندھوں پر ڈال رہے, وہ نہیں سنبھال پائے گا یہ سب, اس کا بچپن ختم ہو جائے گا. آپ کو سمجھ میں کیوں نہیں آ رہا. سمینہ کہتی کہ ان دونوں کی عمر ہی نہیں شادی کی. ہاں اگر آپ کو شادی کرنی ہے ان دونوں کی 5-6 سال بعد کر لیجئے, اب ان کی عمر نہیں ہے شادی کی, بہت چھوٹے ہیں دونوں, اور شادی بہت بڑی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. اور ظہیر کہتا ہے کیا میری حالت دیکھ رہی ہو تم, 5-6 سال بعد اگر میں مر گیا تو. اینڈ شی از لائک موت اور زندگی دونوں اللہ کے ہاتھ میں, اگر آپ کے نصیب میں لکھا ہوگا اپنے بیٹے کی خوشیاں دیکھ لیں گے, اور اگر نہیں لکھا ہوگا تو اس کے سامنے کس کی چلتی ہے. اور ظہیر اسے گندا والا ریاکشن دے رہا ہوتا ہے, مجھے تک ڈر لگ گیا تھا اس کا چہرہ دیکھ کر. اور سمینہ جا ہی رہی ہوتی کہ ظہیر کہتا ہے کہ شاید تم بھی یہی چاہتے ہو کہ میں اپنے بیٹے کی خوشیاں نہ دیکھوں اور میں مر جاؤں. اماں صحیح ہی کہتی ہے, سمینہ بہت خود غرض ہے. شی از لائک ہاں میں خود غرض ہوں, بٹ آپ جیسی تو بالکل نہیں ہوں جو اپنی موت کے ڈر سے اپنے اکلوتے بیٹے کی زندگی برباد کرو. اینی کرکرے کھا رہی ہوتی ہے اور فاخر آ کے اس سے اس کے کرکرے چھین لیتا ہے. فاخر اسے کہتا ہے کہ تمہیں صبح سے کیا ہو گیا جو تم ایسے پاگلوں والی حرکتیں کر رہی ہو. اینڈ اینی اسے پلو سے مارتی ہے کہ تمہیں تو ایسے جیسے پتا ہی نہیں ہے کہ گھر میں کیا ہو رہا ہے. اور وہ کہتا ہے مجھے سچ میں پتا نہیں ہے کیا ہو رہا ہے. اور وہ کہتی ہے کہ تمہیں پتا ہے ہمارے جو گھر والے ہیں نا سب پاگل ہے, تمہیں پتا ہے وہ تمہاری اور میری شادی کروانے کی سوچ رہے. اور فاخر کہتا ہے کہ ہو گیا مذاق. اور اینی سے کہتی ہے کہ میں مذاق نہیں کر رہی ہوں, یہ سچ ہے. تو فاخر از لائک تمہاری اور میری شادی ہو رہی ہے. تو اینی سے کہتی کہ اگر تم دنیا کے آخری مرد بھی ہوگے نا میں تم سے شادی نہیں کروں گی. اینڈ سیم گوز وتھ فاخر, وہ بھی کہتے ہیں اگر تم دنیا کی آخری عورت بھی ہوتی نا میں تم سے شادی نہیں کرتی. تو فاخر اسے کہتا ہے کہ یہ آئیڈیا تھا کس کا. اینڈ شی از لائک تمہارے ابا جان کا, جو چاہتے کہ وہ مرنے سے پہلے تمہاری خوشیاں دیکھ لیں. اینڈ ہی از لائک ابو. وہ اینی کو کہتا ہے کہ بیٹھو یہاں پر, اور اسے کہتے ہیں کہ اینی پلیز کوئی خوش فہمی میں مت رہو. اینڈ شی از لائک میں خوش فہمی میں رہوں. اینڈ اینی از لائک ہم تم سے کبھی بھی شادی نہیں کریں گے, لائک ایکسپیکٹیشن ساری توڑ دو. اینڈ فاخر از لائک یہ نہیں ہو سکتا. وہ چلا جاتا ہے یہاں سے, اور وہ آ کر اسے کرکرے چھین لیتا ہے, اسے کہتا ہے کہ تکیا کھاؤ. اینڈ شی از لائک کتنی بدتمیز ہو تم. اور اگلے سین میں جولری والا آیا ہوتا ہے جو عائشہ اور فہمی کو دکھا رہا ہوتا ہے. اینڈ دیر لائک بہت اچھا. سمینہ آ جاتی کہ کیا بات ہے, اور سائیکا اسے کہتی کہ آجا بھابی, جولر کو بلایا ہے اینی کے لیے جولری پسند کرنے. تو ظہیر جو ہوتا ہے اپنی بیوی کو بولتا ہے کہ اگر تمہیں کچھ پسند آ رہا ہو تو لے لو, بیکاز تم دلہے کی ماں جو ہو. اور عائشہ کو کہتا ہے عائشہ اگر تمہیں بھی کچھ پسند آ رہا ہو تو لے لو. اور جب عائشہ سمینہ کی طرف دیکھتی شی از فل اینگر موڈ. اور اگلے سین میں عائشہ آ رہی ہوتی پھر سے اسے منانے کہ ہم اور آپ یہ سب نہیں روک سکتے. اینڈ شی از لائک جاؤ تم جولری پسند کرو, ویسے تمہارا بھی کوئی جنگ کا ارادہ نہیں لگ رہا مجھے, ویسے بھی تمہارے ایسے نصیب کہاں. اینڈ عائشہ شوق ہوتی ہے, اسے لگ رہا ہوتا ہے کہ کیا اس نے میرے غریبی کا مذاق اڑایا. اور سمینہ کو
اینی کی طرف سے پتہ چلتا ہے کہ فخر کو بھی پتہ چل گیا سب کچھ، تو فخر کے پاس چلی جاتی ہے۔ اور اگلے سین میں ہمیں پھر سے جمشید دکھایا جاتا ہے، اپنے دوست سے پوچھتا ہے کہ کیا ہوا، کچھ بولا نہیں انہوں نے؟ اینڈ ہی از لائک انہیں پسند تو بہت آیا ہے۔ اس کا فرینڈ اس سے بولتا ہے کہ تم اپنی امی کو ساتھ نہیں لے جاؤ گے؟ اینڈ ہی از لائک ہاں لے جانا تو چاہتا ہوں، بٹ کیا ہوا اگر وہ منع کر دے، اور میں اس رشتے سے اب ہاتھ نہیں دھونا چاہتا، یعنی مجھے یہی رشتہ چاہیے۔ اس کا دوست بولتا ہے میں تیری شادی ضرور کروں گا، بس تو اپنی امی کو منا لے۔ اور اگلے سین میں فخر آتا ہے اور اپنے ابا کو بولتا ہے کہ بات کرنی ہے آپ سے، تو کچھ دیر اسے دیکھتا رہتا ہے اور اسے بولتا ہے کہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ یہ؟ اور اس کے ابا اسے بٹھاتے اور کہتے ہیں کہ تمہیں پتہ ہے نا میری طبیعت بہت خراب ہے، پتہ نہیں کب اوپر والے کا بلاوا آ جائے اور میں مر جاؤں اینڈ آل دیٹ، تو میں چاہتا ہوں کہ تمہاری اور رہنے کی۔ اور وہ ایک دم سوچ جاتے ہیں کہ ابا یہ نہیں ہو سکتا۔ اور اسی سین کے ساتھ یہ ایپیسوڈ بھی ختم ہوتا ہے۔